میں اس وقت موجود ہوں جڑا والا میں، میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں صدر انجمن سبزی فروشاں سید قاری صاحب، ان سے جانتے ہیں کہ یہ انتہائی پریشان ہے، ان کا کہنا ہے کہ جب ہم سبز منڈی سے رکشہ لے کر آتے ہیں تب ہی ہم سے کرایہ وصول کیا جاتا ہے، سبز منڈی سے ہم باہر نکلتے ہیں تب ہی ہم سے پرچی فیس لی جاتی ہے، اس حوالے سے ان سے جانتے ہیں یہ کیا کہنا چاہتے ہیں، یہ بتائیے گا اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ میں جی صدر انجمن سبزی فروشاں سے سٹی جڑا والا، اے سی صاحب بہت اچھے بندے آئے، میں انہوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کیڑا مارکیٹ کمیٹی دا مافیا جی سیکٹری مارکیٹ کمیٹی نصرت شاہ صاحب، میں انہوں نے ملاقات کی دفتر سے جا کے، میں انہوں نے کہا جناب سانو تو وضاحت دیو، انہوں نے کیا کی وضاحت لینی ہے، میں کہا جناب جن ناشتے والے سبزی منڈی دے وچ ناشتے والے چاواں والے بوتلوں والے پالک والے انہوں کو پیسے کون لینا، اور روزانہ کی بنیاد تک کرپشن ہوں، مینوں کہندا جی اسی انہوں نے بہت تنگ کرتا ٹھانگ کرتا، میں کہو کہ سانو شاید دکھاؤ، کہنا تمہوں یہ شاید دکھاوا گا، لیکن وہ باوجود کچھ نہیں، رکشا اندروں ہوں باہر تو 20 روپئے، روڈ سے چڑھتا تو 20 روپئے، اتنے لسٹ تو 20 روپیے، اتنا ملک کا وزیر اعظم ٹیکس نہیں جتنا دینا سبزی فروٹ والے دیندے ہیں، اس گل سے میں چیلنج کرتا وا، جڑا مرضی افسر آ جائے ساڈے نال مداوا کر لو، اس گل ایک پیٹی سے 30 روپئے دینے اسی 70-70 پیٹیاں لیا، پھر 20 روپئے لسٹ سے دینے ہیں، 20 روپئے رکشے دینے، پھر 20 روپئے رکشے دینے، اسی اپنی روٹی کماؤن تو پہلے یہاں جگہ ٹیکس ادا کرتے ہیں، لیکن سانو یہاں کو سہولت کوئی نہیں، 1 بجے 12 بجے تو پہلے ریٹ لسٹ نہیں آتی، اسی ایسی صاحب نے کیا لیکن ایسی صاحب نے کوئی ایکشن نہیں لیا، ایسی صاحب آتے جرمانے کرتے ہیں، لیکن یہاں نہیں پوچھتے کہ تھی ریٹ لسٹ آگے وہ لیٹ دے آؤ، دوسرے نمبر کے اتنے یہ ریٹ لسٹ ہے، یہ تھی مجھے ویچ لو، ایسے کالا کلو یا کوئی سی نہیں ہوتا سوائے گاچا ہوتا جی، گاچا 150 روپئے کلو 200 روپئے کلو وکتا جی، یہ روزیں بھی ریٹ لسٹ بنی ہے، کہڑا گرام والے اتنے سے کیلا وا تو کہڑا اتنے سے ہے، کوئی نہیں، یہ سب جھوٹ ہے سب فراڈ ہے، یہ ریٹ لسٹ غلط بنا رہے ہیں، ریٹ لسٹ غلط بنا رہے ہیں، یہ مطابق میں چیلنج کرتا اسی جڑا والے اور سیکٹری مارکیٹ کمیٹی کو، ڈی سی ایل میں چیلنج کرتا سبزی اور فروٹ اس لسٹ کے مطابق اگر منڈی جو خرید کے لیا دو، اسی ساری زندگی انہیں شکردی کرنی اور انہوں نے پانی بھرا گے، لیکن یہ سب اتنے بیٹھے یوگے کی رپورٹ کری جانے، ایک سبزی یا فروٹ یہ مطابق نہیں ملتا، منڈی چ نہیں ملتا تو شہر کس طرح ملنا، یہ ساری جو مہنگائی ہے ساری انہوں نے مارکیٹ کمیٹی انہوں نے کی ہے، گھر بیٹھے منتری لے جاتے ہیں، کوئی نہیں کسی نے پوچھتا، ایسی صاحب انہوں کہتے اوکے کی رپورٹ، اوکے کی رپورٹ، ایسی صاحب منڈی گئے رپورٹاں اوکے دیاں تے دکانداروں کو پیسے ڈیلی دے بیچتے لے جانے، ریٹ لسٹ جیڑی تسی چیلنج کر رہے کہ غلط بن رہی ہے، بن رہی ہے، میں اس گل میں نہ آئی ہوئی سیکٹری مارکیٹ کمیٹی، میں اتنے موجود ہاں، ایسی صاحب آئی ہوئے میں اتنے موجود ہاں، میں انہوں دساں گا یہ صحیح کتنا کرتے تو غلط کتنا کرتے، یہاں صرف پیسے کٹھے کرنے کی اور کوئی کام نہیں، ریٹ لسٹ تھوڑے کو پہنچتی کنے بجے، 1 بجے پہنچتی ہے 1:30 بجے پہنچتی ہے، اسی بڑی شکایت کی اس گل کی، لیکن کوئی کسی نے ایکشن نہیں لیا، ایکشن کی لینا نوٹ ہی انہیں کٹھے کرتے ناچتے کھانے چاواں بوتلیں وڈے وڈے کھروڑے لگ پیس جس دن ناگا ہوں اسی دن ڈبی گولڈ کی جیب انہوں کہڑی لوڑ ہے کسی نے پوچھنے کی، بہت بڑی گلیں بول رہے ہیں، میں کہنا ایک گل بھی غلط ہوئے تو میں دیندار ہوں، میں سیکٹری مارکیٹ کمیٹی نے دسیا لیکن وہ باوجود انہیں کوئی ایکشن نہیں لیا، ایسی صاحب ایک دن گئے منڈی کے بچ اتنے تازہ سبزیاں تازہ پھل آتے ہیں اتنے گندگی کے ڈھیر لگے بو آتی، ایسی صاحب آئے اس ٹائم صفائی کی اس بعد پھر جاؤ جا کے ویک لو جا کے اتنے کیڑے چلے پے منڈی کے بچ لوگوں کو تازہ سبزیاں تازہ فروٹ انہوں نے لیا کے فروخت کرتے ہیں، کیا اتنے نہیں اتنے کرونا نہیں، صدر صاحب تھی گلیں جڑی کی بہت ہیوی لیول کے گلیں تھی کی اور چیلنج کیا گا تھی یہ گلوں کے پروف ہونگے تھوڈے کو کیونکہ ایس سی صاحب کو ویڈیو لائیو جانی ہے، کہنا جائے جی میں اس گل کا چیلنج کرتا بازار کھلو کے سبزی اور فروٹ اس لسٹ اتنے ایک شہ بھی لیا دے اسی جو ڈن کہنا بھگت نہیں تیار، اور تھی دیکھو نا تو ہر بندہ پڑھے دسو کالا کلو کتنے سے آنا یہ سی تیرے لکھے مجھے دسو کتنے آؤں یہ گڈیری لکھی ہیں 50 روپئے کلو گڈیری کتنے لب دی ہیں، چلو تھی مجھے دسو جی لب گئی تو مجھے دس دو نا تھی 50 روپئے کلو لکھی ہیں گڈیری اتنے، بالکل یہ صدر صاحب نے جو باتیں کی ہیں میرے خیال میں تو وہ ماننے والی باتیں ہیں، جو جڑا والا کے حالات ہیں اسسٹنٹ کمشنر جڑا والا سے اپیل ہے کہ اس کو فلفور ٹھیک کیا جائے تاکہ دکاندار بھی پریشان ہو اور جو خریدنے والے ہیں وہ بھی پریشان ہو، جب ان کے پاس لوگ آتے ہیں کہتے ہیں یا ریٹ کوئی اور ہے لسٹ ان کے پاس ہوتی نہیں، ایسی صاحب آپ آتے ہیں ان کو جرمانہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم چیلنج کرتے ہیں کہ یہ لوگ پیسہ اکٹھا کر رہے ہیں ان کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا، جڑا والا کی صورتحال آپ کے سامنے ہے آپ کو چاہیے کہ ان چیزوں پر کنٹرول کیا جائے تاکہ دکاندار
دکانداروں اور خریداروں کو ریلیف مل سکے جی